बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा। आप देख रहे हैं कुर्बे दुरूद चैनल। मेरे तमाम देखने वालों और सुनने वालों को मेरा मोहब्बत भरा सलाम। जिसको मोहब्बत मुस्तफ़ा से है बस वही आशना खुदा से है। और कहते हैं डूबने वाले ने उनका नामे नामी जब लिया, मौज साहिल बन गई तूफ़ान किनारा हो गया। हुज़ूर रहमत कुनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़ात कामला का कोई आदमी, कोई इंसान, हत्ता के सहाबा कराम भी आपकी रहमतों अज़मतों को पूरी तरह बयान नहीं कर सकते। हुज़ूर की अज़मत की हकीकत सिर्फ़ अल्लाह पाक जानते हैं। अल्लाह पाक के सिवा कोई नहीं जानता कि नबी पाक की अज़मत का क्या मकाम है। ये पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि मेरी अज़मतों को खुदा के सिवा कोई नहीं जानता, मेरी हकीकत खुदा ही जानता है। इसी तरह जब हम दुरूद पाक पढ़ते हैं तो वो फ़ौरन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश हो जाता है और फिर इंसान पे रहमतों का नुज़ूल होता है, जिसका अल्लाह ताला ने फ़रमाया है कि जो एक मरतबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद पाक पढ़ते हैं, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतों की बारिश करते हैं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी का एहसान नहीं रखते। जब इंसान दुरूद पाक पढ़ता है तो अल्लाह पाक से दुआ फरमाता है कि अल्लाह ताला मेरे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमतें नाज़िल फरमाएँ। तो इसके बदले में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतरीन दुआ की सूरत में उसको इसका अजर देते हैं। इसी तरह एक मरतबा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने ना अपने सहाबा कराम को फरमाया था, जब कोई तुम्हारा दोस्त तुम पर एहसान करे तो तुम उसके साथ एहसान किया करो। मतलब अगर आपको कोई चीज़ देता है, गिफ्ट देता है, तो आप उसको बदले में दें। अगर आपको कोई बहुत महंगा परफ्यूम दे रहा है तो आपके पास उसकी गुंजाइश नहीं है, तो आप उसके बदले में अपनी इस्तात के मुताबिक आप उसको कुछ भी दे सकते हैं। कोई फलों की टोकरी दे सकते हैं, कोई उसकी पसंदीदा चीज़ जिसका वो शौक़ रखता है उसके मुताबिक कुछ चीज़ दे सकते, अपनी बसात के मुताबिक, लेकिन तुम उसको कुछ ना कुछ ज़रूर दो। फिर फरमाया कि लेकिन ऐसा भी होगा कि तुम कोई शख्स के उसके एहसान का बदला तुम नहीं दे सकोगे, तो फिर क्या करोगे? फिर फरमाया कि फिर उसकी तारीफ़ करो, लोगों के सामने तारीफ़ करो। वो ऐसे कि अगर कोई आप पर एहसान करता है लेकिन आप उसके बदले में उस पर एहसान नहीं कर सकते, उन्होंने जो आपके लिए किया, तो आप उसका बदला इस तरह दें, उनकी तारीफ़ करके, उनकी बड़ाई करके लोगों के सामने कि इस शख्स ने मेरे साथ ये अच्छा मामला किया। तो ये क्या है? उस बंदे की शुक्रगुजारी का एक ज़रिया है। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात के अंदर एक राज पोशीदा है। तो ना सबसे बड़े जो है ना मोहसिन कायनात कौन है, और इस कायनात पे जिसका सबसे बड़ा एहसान है वो कौन है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस है। उनसे बड़ा एहसान किसका होगा हम पर कि उन्होंने हमें कैसे ज़िंदगी अता की, कैसे ज़िल्लत वाली ज़िंदगी से उन्होंने हमें बचाया। खुदा ताला तो हमेशा से थे, जब से ये दुनिया बनी है नबी अल्लाह पाक ने ही ये दुनिया तख्लीक की, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले कौन जानता था अल्लाह पाक को? तो अल्लाह ताला का राह दिखाया। इससे बड़ा एहसान हम इंसानों के लिए, हम मोमिनों के लिए क्या हो सकता है? तो अल्लाह वाले कहते हैं कि हमारे जो है ना हज़ारों सजदे, नमाज़ें, पूरी ज़िंदगी की जो है नबी पाक के एक सजदे के मुकाबला नहीं कर सकते। तो हमारा उनके इस एहसान पे हम क्या उनको बदला देंगे? वो इतनी अजीम हस्ती। लेकिन हम एक काम कर सकते हैं, हम दुरूद पाक पढ़कर उनके इस जो है ना उन्होंने हम पे एहसान किया, जो मोहब्बत हमारे लिए उनकी थी, उसका बदला यूँ दे सकते हैं कि हम दुरूद पाक पढ़ें, उनकी बड़ाई बयान करें, अल्लाह ताला से फ़रमाएं कि अल्लाह ताला आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी अज़मतों के मुताबिक
جو ہے نا آپ جتنے عظیم ہیں، اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجیں، رحمتیں بھیجیں. ہم نہیں پھر بھی چکا سکتے ان کے احسان کا بدلہ. بس درود پاک پڑھ کر ہم اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانوں کا تذکرہ کر سکتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ جو لوگوں کا شکر گزار نہیں ہے وہ اللہ تعالیٰ کا بھی شکر گزار نہیں ہے. اور حضور کی بارگاہ میں نا شکر گزاری کا یہ ایک طریقہ ہے کہ ہم درود پاک پڑھیں اور اپنے اللہ تعالیٰ سے فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ آپ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رحمتیں نازل فرمائیں. یہ شکر گزاری کا طریقہ ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم شکر کرو گے تو میں تمہیں اور دوں گا. اور جب ہم درود پاک پڑھتے ہیں، کثرت سے پڑھتے ہیں نا درود پاک، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو یہ لو رحمتیں، اور لو برکتیں، اور لو اپنے مصائب کا حل. اور اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں و نوازشوں کی بارش کرتے ہیں کیونکہ ہم شکر گزاری کر رہے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے کیا کیا ہے. تو درود پاک اس میں اعظم ہے، لیکن لوگ اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتے کہ درود پاک کیا ہے. یہ صرف چند الفاظ کا مجموعہ نہیں ہے. درود پاک میں بہت طاقت ہے. یہ ہمارے جو ہے نا ہمارے پیارے نبی سے جڑنے کا ایک جو ہے نا وسیلہ ہے درود پاک. اسی طرح میں آپ کو بتاؤں کہ حضرت توکل شاہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب انسان درود پاک پڑھتا ہے تو اس کے ظاہری زندگی میں بھی اس کو بہت سے فائدے نظر آتے ہیں. جو بلائیں ہیں اترتی ہیں آسمان سے زمانے والوں پر، معاشرے میں جو لوگ ہیں ان پر. تو جب یہ بلائیں درود پاک پڑھنے والے شخص کی طرف رخ کرتی ہیں تو ایسے ملائکہ جو درود پاک کی مجالس کو تلاش کرتے ہیں وہ ان گھروں کا حصار کیے ہوئے ہوتے ہیں. تو جب یہ بلائیں اس کے گھر کے، اس کے بچوں کی طرف، اہل خانہ کی طرف یہ بڑھتی ہیں تو وہ ان کو روک لیتے ہیں. بلکہ آپ فرماتے ہیں کہ نہ صرف اس جگہ کو بلکہ اس کے آس پڑوس بھی ان کی برکت سے ان بلاؤں کو ان سے دور پھینک دیا جاتا ہے. اس طرح وہ اس ایک گھر کی وجہ سے جہاں درود پاک کی محفل سے جانے والے لوگ ہوتے ہیں، جہاں کثرت سے درود پاک پڑھنے والے ہوتے ہیں، نہ صرف وہ گھر بلکہ اس جگہ کا وہ محلہ، وہ گھر، وہ گلی، وہ مکان جو ہے نا درود پاک کی بدولت اللہ تعالیٰ ان پہ بھی نظر رحمت فرماتے ہیں اور وہ رحمتوں کا مرکز اور مظہر بن جاتا ہے. اور اسی طرح حضرت ابو لیث بہت بڑے جو ہے نا فقیر گزرے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ درود پاک پڑھنے کا کوئی فائدہ نہ بھی ہونا، حالانکہ درود پاک پڑھنے کے بے شمار فائدے ہیں. کہتے ہیں اگر کوئی نہ بھی ہو تو اس کے لیے یہی نوید سحر کافی ہے کہ درود پاک پڑھنا اس کے لیے شفاعت کی نوید ہوگی. کیونکہ اس روز جب اللہ تعالیٰ کا غضب، باریت، قہریت غضب پر ہوگی، اور جس دن کوئی کسی کی جو ہے نا نہیں سنے گا اور نہ ہی اللہ کے ہاں کسی کی سفارش سنی جائے گی. لیکن جو درود پاک پڑھتا ہوگا اس کی شفاعت نبی پاک خود کریں گے اور اس کے جو ہے نا سفارش خود کریں گے. اور لیکن درود پاک جو پڑھتا ہے نا اللہ تعالیٰ اس روز اس کو نظر رحمت سے دیکھ رہے ہوں گے. جب ایسا نفسا نفسی کا وقت ہوگا کہ نہ اولاد، نہ ماں باپ، نہ بیوی بچے، کوئی کسی کا جو ہے نا ثانی نہ ہوگا، کوئی کسی کو پہچانے گا نہیں. سب صرف اپنی ایک دھوڑ میں ہوں گے کہ ہم بخشے جائیں. اور مولانا رومی فرماتے ہیں کہ قیامت کے روز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے الفاظ کی خوشبو گنہگار کے لیے جان فزا ہوگی. تو اس لیے درود پاک صرف اس ظاہری زندگی کے لیے نہیں جو فانی ہے، اس کو ہم نے چھوڑ کے جانا ہے اور ہر ذی روح کو جو ہے نا موت کا ذائقہ چکھنا ہے. اور کبھی آپ نے غور کیا کہ موت کا ذائقہ چکھنے کا کیوں کہا گیا ہے؟ کہ اس کا ذائقہ ہر بندے کے اعمال کے مطابق ہوگا. وہی اچھا ذائقہ وہی چکھے گا جس کے اعمال اچھے ہوں گے. اور ہر بندہ جو ہے نا اپنے اعمال کے مطابق موت کی سختی برداشت کرے گا. اور جن کے اعمال جو ہیں ان میں نامہ اعمال میں اللہ پاک اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا ہوگی
تو اس کا موت کا ذائقہ آپ خود بھی جانتے ہیں کہ کیسا ہوگا۔ اس لیے اپنی اس دنیا میں رہ کر آخرت کی تیاری کریں، اس نرم ملائم بستر بیٹھ کر درود پاک پڑھیں کہ ہماری وہ جو قبر میں جو ہے نا اس بند اندھیری گپ میں روشنی کا ذریعہ بنے۔ آپ یہ سوچیں کہ ہم نے اپنی قبروں کو جو ہے نا اللہ پاک کے ذکر سے روشن کرنا ہے۔ جو پڑھیں سوچیں میں نے یہ بھی اپنی قبر کے لیے اس کا انتظام کر لیا، میں نے اس چیز کا انتظام کر لیا۔ تو اپنی زندگی میں جو کچھ بھی پڑھیں اپنی موت کو یاد رکھ کے پڑھیں۔ تو اپنی زندگی میں درود پاک کو بہت پڑھیں۔ درود پاک پڑھنے والے سے سختیاں دور ہو جاتی ہیں، اس کو قبر کا عذاب نہیں ملے گا۔ درود پاک جو پڑھے گا اس کی دنیا بھی شاندار ہے اور آخرت بھی شاندار۔ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو، ہم سب کو محبت کے ساتھ، یقین کے ساتھ اپنے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔